Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim amma ba'd. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fa'amma man tagha wa asara al-hayata dunya fa'inna al-jahima hiya al-ma'wa. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. علي وقار قابل صدر احترام واجب الاحترام والد بزرگوار اور اس پرونق مجلس و محفل کے صدر جناب حضرت مولانا محمد جلال صاحب قاسمی دامت برکاتہم العالیہ، صدر جمعیت علماء اڑیسہ اور امیر شریعت اڑیسہ، اور اسی طرح اس نورانی اسٹیج کے معزز و علماء اکرام، رونق مجلس و محفل کے معززین، سامعین اکرام اور میری پردہ نشین بھائی اور بہنیں، سب سے پہلے میں ہمارے اس 14 محلے کا ایک ایسا گاؤں جسے گوپالپور سے یاد کرتے ہیں اور ایک ایسی بستی کہ جس بستی میں تقریباً بچپن سے عقل آنے کے وقت سے تھوڑے سے شعور پیدا ہونے کے بعد سے لے کر ہم سنتے آ رہے ہیں اور چلے آ رہے ہیں کہ گوپالپور میں ہر سال اور اسی مارچ کے سیکنڈ سیٹرڈے اور سیکنڈ سنڈے میں ایک پروگرام ہوتا ہے، ہر سال ہوتا ہے، بلا ڈالا ہوتا ہے. میں مبارکبادی پیش کرتا ہوں گوپالپور کے تمام لوگوں کو اور خاص طور پر وہ نوجوان اور مدنی کمیٹی جلسہ کو کہ جو اس جذبے کے ساتھ میں اور ایک پابندی کے ساتھ میں جو ایک سلسلے کو جاری رکھے ہوئے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اور اسلام کہ یہ جو دین کا سلسلہ جو یہ چلتا آ رہا ہے یہ وہ مبارکبادی کے لائق ہے، اور ساتھ ساتھ ہم دعا بھی کرتے ہیں کہ جب تک یہ گوپالپور بستی قائم رہے گی، قیامت تک کے لیے قائم رہے گی، اور انشاءاللہ یہ نسل در نسل نسل در نسل یہاں پر اور اسی سرزمین میں اس نورانی مجلس اور جس مجلس میں اللہ اور رسول کی باتیں ہوں وہ مجلس کا انعقاد ہوتا رہے گا. اور جو حضرات اس سے پہلے گزر گئے، جناب حضرت قاری صاحب رحمت اللہ علیہ اور بہت سارے جو ہمارے بزرگان دین گوپالپور کے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی قبر کو نور سے منور عطا فرمائے، اور یہ نوجوان حضرات کو وہ جذبہ قائم کرے، ان کی نسلوں کو یہ جذبہ قائم اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرمائے کہ یہ سلسلہ جاری رہے. میرے دوستوں اور بزرگوں، اسلام صرف اور صرف یعنی اسلام کو پھیلنے کا ذریعہ ہے وہ تحریر کے ساتھ میں تقریر، اور تقریر کے ساتھ میں تبلیغ، اور اسی طرح تدریس، اور اسی طرح بہت سارے اس کے وسائل ہیں جس وسائل کے ذریعے دین پھیلتا ہے. اور یہ دین پھیلنے کا ایک ذریعہ ہے کہ گوپالپور والوں نے اس کو پابندی کے ساتھ عمل پیرا ہو رہے ہیں. میرے دوستوں اور بزرگوں، میں اب اپنی بات کو ادھر ادھر کم نہ کرتے ہوئے میں اصل مدعے پر آ رہا ہوں کہ میں نے قرآن کریم کی دو مختصر سی آیات الگ الگ انداز پہ، الگ الگ لہجے پہ میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہے. میرے دوست اور بزرگوں، یہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ السلام اور اصلاح معاشرہ کا جلسہ ہے، اور اس میں ساری چیزیں ساری بات آتی ہیں. جتنی باتیں اسلام کے تحت میں ہیں وہ ساری باتیں یہاں پر ہر اعتبار سے اصلاح معاشرہ سے پھر ہیں، اور جو اصلاح معاشرہ ہے وہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ السلام کی ہے. میرے دوستوں اور بزرگوں، علماء اکرام کے حوالے سے، خاص طور پر والد محترم صدر جلسہ کے حوالے سے میں نے جو قرآن کریم کی آیت پیش کی ہے
اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں فَأَمَّا مَنْ تَغَى وَأَثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى۔ ایک ایسی آیت ہے جسے ہم نیگیٹو کی طرف مانتے ہوئے چلیں گے، اور پھر دوسری آیت ہے وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى۔ یہ جو پوزیٹو یعنی مثبت جانب میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیش کیا ہے، ہمیں یہاں سوچنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آج نہیں 1400 سال پہلے حضور محمد صلی اللہ علیہ السلام کے سینہ مبارک میں حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے وحی کے ذریعے اس آیت کو نازل فرمایا، اور پورے قرآن کا نزول اسی طرح ہوا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ پیغام صرف 1400 سال پہلے حضرات صحابہ اس کے اولین مخاطبین تھے، لیکن آج تک وہی قرآن کا مخاطب ہے، اور پھر یہی نہیں بلکہ قیامت تک کے لیے جب تک دنیا قیام میں عمل میں رہے گا، اور جب تک دنیا قائم رہے گی قیامت سے پہلے قیامت تک کے لیے یہ قرآن کا قانون چلتا رہے گا، اسلام کا قانون چلتا رہے گا، نبی کی سنت چلتی رہے گی۔ میرے دوستوں اور بزرگوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ پیغام اس وقت دیا تھا مگر آج ہمارے لیے بھی ہے، اور قیامت تک کے لیے نسلوں کے لیے پیغام ہے۔ وہ پیغام یہ ہے کہ جو شخص کسی کوئی اللہ کی نافرمانی کرتا ہے وہ اصل حیات الدنیا، یہ لفظوں کی طرف توجہ عطا فرمائیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کیا کہتا ہے۔ جو لوگ اللہ کی یعنی جو شخص اللہ کی نافرمانی کرتا ہے یعنی گناہوں میں مبتلا ہوتا ہے، وہ اصل حیات الدنیا یعنی عیاشی کے خاطر، دنیا کی عیش پرستی کے خاطر اور اپنے نفس کی خواہشات کی تکمیل کے خاطر اگر کوئی شخص گناہ کرتا ہے یعنی اللہ کی نافرمانی کرتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کھلے طور پر یہ کہہ دیا ہے فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى کہ اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ میرے دوستوں اور بزرگوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو سب سے پہلے انسانوں اور جناتوں کو جو پیدا کیا ہے اس کا ایک مقصد اور صرف مقصد یہ ہے کہ وہ ہمیں عبادت کرنے کے لیے پیدا کیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب انسان کا پروڈکٹ تیار کیا، جب انسان کو بنانا چاہا تو فرمایا انی جاعل فی الارض خلیفہ کہ ہم اس زمین میں ایک خلیفہ بنانا چاہتے ہیں، اور وہ ایک ایسا انسان بنے گا جس انسان کے تحت میں اور دونوں چیزیں نگیٹو اور پوزیٹو، مثبت اور منفی دونوں چیزیں ہم سائن کر دیں گے، اور دونوں کے ٹھکانے الگ الگ بتا دیں گے، اور پھر وہ خلافت میری قائم ہوگی۔ اور جب بنانے چاہ رہا تھا اس وقت فرشتے نے اعتراض کیا نحن نسبحک بحمدک ونقدس لک، کیا خدا ہم تیری تسبیح، ہم تیری تحلیل، ہم تیری تکبیر، ہم تیری بڑائی کے لیے کبریائی کے لیے کافی نہیں ہے، تو ایک ایسا انسان دنیا میں پیدا کرنا چاہتا ہے جو انسان گناہ میں، جو انسان تیری زمین میں نافرمانی کرے گا، جو انسان اس زمین میں فساد اور بگاڑ کرے گا، جو انسان گناہ میں، جو انسان زمین میں گناہ میں مبتلا ہوگا، جو انسان آپس میں لڑائی اور جھگڑے کریں گے، خون خرابہ کریں گے، فساد اور بگاڑ کریں گے، پھر اس کے باوجود بھی کیا ہم تیری تسبیح کے لیے کافی نہیں تھے، اس کے باوجود بھی تو انسان کو پیدا کرتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس وقت کہا تھا انی اعلم ما لا تعلمون، جو میں جانتا ہوں وہ تمہیں نہیں معلوم ہے، میں انسان کو پیدا کرتا ہوں تمہارے اندر میں، تم میرے مخلوق ضرور ہو مگر تمہارے اندر میں گناہ کی صلاحیت پہلے بھی نہیں ہے، مگر تم صرف ویعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون، تم تو صرف اس گناہ سے پاک ہو اور تم وہی کرتے ہو جو میں نے کہا ہے، یعنی تم صرف اور صرف عبادت ہی کرتے ہو، لیکن میں ایک انسان پیدا کروں گا جس اس انسان کو میں یہ صلاحیت دوں گا کہ وہ گناہ بھی کر سکتا ہے، اور میں صلاحیت دوں گا کہ گناہ سے رک کر وہ عبادت بھی کر سکتا ہے۔ میرے دوستو اور بزرگوں، ہم گناہ عام کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ میں نے انسان کو صرف اور صرف عبادت کے لیے پیدا کیا۔ آپ ایک سوچ اور فکر میں ہوگا، آپ کے تذبذب اور پھر آپ ایک سائیکولوجی میں پڑ جائیں گے اس بات کو کہ کیا اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں صرف یعنی انسان کو صرف اور جناتوں کو انسان کو صرف صرف اور صرف عبادت کے لیے پیدا کیا ہے؟ ہم دن و رات 24 گھنٹہ صرف عبادت ہی کریں گے؟ نہیں میرے دوستو، اس کا مطلب ہرگز نہیں۔ قرآن کریم کا یہ بالکل اس مراد یہ نہیں ہے کہ یہاں سے اور صرف عبادت کریں، کیونکہ ہم نے عبادت کو اتنا تنگ کر دیا ہے
کہ عبادت صرف اور صرف ہم یہ سمجھتے ہیں کہ مسجد میں جا کر نماز پڑھیں، جب رمضان المبارک کا مہینہ آئے تو روزہ رکھیں، قرآن کی ضرورت پڑے تو تلاوت کریں، اور جب وہ وقت آئے ایک سال ہو جائے تو ہم یعنی کہ اپنے مال کا زکات ادا کریں، اور پھر اگر ہم پر حج فرض ہوتا ہے تو ہم حج فرض کریں۔ ہم نے ایک محدود دائرے کے اندر میں ہم نے عبادت کو تنگ کر دیا ہے، حالانکہ عبادت کا وہ مطلب نہیں ہے کہ صرف اور صرف نماز پڑھنا عبادت، یا قرآن کریم کی تلاوت عبادت، رمضان المبارک کے مہینے میں روزہ رکھنا عبادت، ہرگز یہ نہیں ہے، بلکہ یہ ہے اعلیٰ درجے کی عبادت نماز ہے، اعلیٰ درجے کی عبادت روزہ ہے، اعلیٰ درجے کی عبادت زکات ہے، اعلیٰ درجے کی عبادت عقیدت کے اعتبار سے یا توحید ہے، اعلیٰ درجے کی عبادت حج ہے۔ لیکن میرے دوست اور بزرگوں، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی زندگی میں اس دنیاوی اعتبار سے جتنے اعمال ہوتے ہیں، ہر اعمال میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے لیے عبادت لکھ دیا ہے۔ صبح اگر سو کر اٹھتے ہیں، اگر اٹھنے سے پہلے اٹھنے کے بعد ہی فوراً اگر آپ سنت پر عمل کرتے ہیں کہ ہم سو کر اٹھنے کے بعد ہمارے نبی کا کیا طریقہ تھا، اور اسلام سو کر اٹھنے کے بعد کیا سبق دیتا ہے، کہ سو کے اٹھنے کے بعد ہمیں کیا کرنا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم کے ذریعے اور اسلام کے ذریعے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اعمال کے ذریعے، نبی اپنے اقوال کے ذریعے، نبی اپنے تقریر کے ذریعے ساری باتیں پیش کر چکے ہیں۔ میرے دوستوں اور بزرگوں، سو کر اگر ہم بستر میں ہیں تو وہاں بھی عبادت موجود ہے کہ ہمیں سونا کس طرح ہے اور ہم کس کروٹ کے جانب سوئیں گے۔ اگر سو کر اٹھتے ہیں تو اٹھنے کے بعد کیا دعائیں پڑھی جائے گی، اور اٹھنے کے بعد ہمیں کیا عمل کرنا ہے اور کس سنت پر عمل کرنا ہے۔ اس کے بعد ہم گھر میں ہیں تو اپنے ماں باپ کے ساتھ، اپنی اولادوں کے ساتھ، اپنی عورتوں کے ساتھ، اپنی بچیوں کے ساتھ میں ہم کیسے زندگی گزاریں، وہاں اسلام آپ کی رہنمائی کرتا ہے۔ اگر آپ کھیتی باڑی کسی زمین میں ہیں، کہاں آپ زراعت کر رہے ہیں، تو اسلام وہاں بھی عبادت آپ کو لکھ دیا ہے۔ اگر آپ یعنی کسی ملازمت پیشہ میں ہیں، کہیں کسی میں نوکریاں کر رہے ہیں، تو وہاں بھی اسلام آپ کی رہنمائی کیا ہے، اور وہاں پر بھی اچھے انداز میں ملازمت کرنا، حلال رزق کمانا اور حرام کاری سے رکنا، وہاں بھی عبادت لکھ دیا ہے۔ میرے دوستوں اور بزرگوں، شادی پر محفلوں میں ہیں، جہاں ہیں، جس جگہ موجود ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کی زندگی میں عبادت لکھا ہے۔ عبادت صرف نام نہیں ہے کہ ہم مسجدوں میں جا کر نماز پڑھیں تو وہی عبادت ہے، ہاں وہ عبادت ہے، اعلیٰ درجہ کی عبادت ہے۔ میرے دوستوں اور بزرگوں، آئیے میں اس موضوع پر بات کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں کہ کوئی شخص اگر نافرمانی کرتا ہے اس بنیاد پر کہ وہ آثر الحیات الدنیا فإن الجحیم هي المأوى، کہ دنیا کی عیاشی کے خاطر، عیش پرستی کے خاطر اگر کوئی گناہ کرتا ہے تو اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ میرے دوستوں اور بزرگوں، مولانا علماء اکرام کی اور مقربین و مبلغین کی زبان سے آپ یہ سن لیتے ہیں کہ جہنم جہنم جہنم، لیکن آپ یہ نہیں جانتے ہیں کہ جہنم کتنی سخت اور مصیبت کا نام ہے۔ آپ کو یہ معلوم نہیں، اللہ نے قرآن کریم میں بے شمار عذاب کا ذکر کیا، بے شمار جہنم کا ذکر کیا، آپ صرف سنتے گئے، لیکن کبھی آپ اس بات کا علم نہیں ہوا کہ جہنم کس چڑیا کا نام ہے۔ ہاں میرے دوستوں اور بزرگوں، ہم اس کو اتنا لائٹ لیتے ہیں، اتنا ہلکا لیتے ہیں کہ ہمیں اس کا معلوم نہیں کیا جہنم کیا چیز ہوتا ہے۔ ہاں میرے دوستو، ہمیں سمجھنا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں جہنم میں دھکیل دے گا، اور پھر وہاں پر لا يموت فیہا ولا یحیا، نہ وہاں موت آئے گی اور نہ ہی زندگی صحیح طرح ہو سکتی ہے۔ قرآن کریم میں اور اللہ کے نبی کے فرمان کے مطابق میں ایک بات ذکر کرتا ہوں کہ جنتی جنت میں رہ کر وہ یہ دعائیں کریں گے کہ اللہ ہمیں کبھی موت نہ دے، لیکن جہنم میں، دوزخی جہنم میں جلتے ہوئے ہمیشہ یہ دعائیں کرتے رہیں گے کہ یا اللہ ہمیں موت دے دے۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ جنت اور دوزخ کے درمیان میں ایک مینڈھا لائیں گے، اور مینڈھا لانے کے بعد اسے ذبح کریں گے، اور اس کے بعد دونوں طرف یہ کہہ دیں گے کہ یہ آج سے موت کی ذبح ہو گئی، موت کو ہم نے ذبح کر دیا، اب موت آنے والی نہیں ہے، زندگی ہی زندگی ہے۔ خوشیوں کے مارے جنت کی جھوم اٹھیں گے کہ ہمیں موت نہیں آئے گی، لیکن جہنمی وہاں مایوس ہو جائیں گے۔
اليوم علينا.